बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ डिजिटल टीवी चैनल। आज का जो हमारा मौजू है वो पीटीआई के अंदर जो इख्तलाफात की ख़बरें हैं उस हवाले से है, बल्कि ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा। ख़बरें तो उसे कहते हैं ना कि जनाब वो अंदरूनी ज़राए से आ रही हैं, पार्टी ज़राए से आ रही हैं, बड़े जनाब कुछ चल रही हैं अफवाहें उनके नहीं। ये ख़बरें तो अब मकसद इस हवाले से है कि ये हक़ाइक़ के ऊपर मबनी हकीकतें हैं। यानी आप ये देखें कि काफ़ी देर पहले ही यानी शुरू हो गई थी कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो है ना वो इख्तलाफात हैं और इस पर एक वीलाग भी किया था, लेकिन अब जब ये हकीकत बन रही है तो इन ख़बरों में मज़ीद ज़ाहिर है कि फितरी सी बात है कि तेज़ी आएगी। अच्छा, अब ये जो इख्तलाफात हैं उनमें आप ये देखें कि छोटी सी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि किस सतह के ऊपर जो है ना ये इख्तलाफात हैं कि बैरिस्टर सैफ को भी हटा दिया गया है, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ है कि आप ये देखें कि शेर अफजल मरवत साहब को शोकस नोटिस दिया हुआ था। अच्छा, ये आप ये देख लें कि तहरीक इंसाफ के अंदर कोई चीज़ नहीं होती जब तक कि बानी पीटीआई का हुक्म नहीं होता। और यहाँ एक और चीज़ आपको बता दूं कि जिस तरह बानी पीटीआई को 14 साल की सज़ा हुई है ना, तो एक दौर के अंदर जब मियां नवाज शरीफ साहब को 10 साल सज़ा हुई थी ना और वो नाअहल हुए थे, तो उनसे अगर कोई मशवरा भी ले करता था ना तो तहरीक इंसाफ वाले शोर मचा देते थे, वो एक नाअहल आदमी से मशवरा कर रहे हैं। तो खैर ये एक अलग मौजूद है, सिर्फ क्या कहते हैं सरे राह चलते चलते बात याद आ गई। तो बानी पीटीआई की मर्जी के बगैर तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ नहीं होता। तो शेर अफजल मरवत साहब को शोकस नोटिस भी दिया गया था, लेकिन हुआ क्या है कि स्वाबी के अंदर जब जलसा हुआ है 8 फरवरी को, तो उस जलसे के अंदर जनाब शेर अफजल मरवत को स्टेज पर लेके भी गए हैं और फिर जब अली अमीन गंडापुर तकरीर कर रहे थे तो उन्होंने अपने साथ जो है शेर अफजल मरवत को खड़ा किया और शेर अफजल मरवत से माइक लेके अली अमीन गंडापुर से माइक लेके शेर अफजल मरवत ने फिर जो है वो छोटी मोटी जो है तकरीर भी की है, मुख्तसर जिसे कहते हैं खिताब भी किया है। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि बानी पीटीआई ने हुक्म दिया कि पैने पार्टी जो काट दो। यानी उन्होंने ये लिहाज नहीं किया, इख्तलाफात में आपको बता रहा हूँ कि किस सतह पे उन्होंने ये लिहाज नहीं किया कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा इन्हें अपने साथ लेके गए हैं, तो ज़ाहिर है कुछ मुरब्बत तो होगी ना उन दोनों के अंदर, कुछ प्यार मोहब्बत तो, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने पार्टी से उन्हें निकाल दिया है। अच्छा, इसके अलावा जिस तरह मैंने कहा कि बैरिस्टर सैफ को निकाल दिया, उसके बाद उमर अयूब खान साहब को भी जो है ना वो उनकी भी तब्दीलियों की जो है वो बात हो रही है। अच्छा, इन इख्तलाफात का भी है कि पाकिस्तान की सियासत के ऊपर जो है क्या असरात होंगे, इसके ऊपर जो है ना वो बात करना ज़रूरी है कि ये जितनी भी हो रही हैं तब्दीलियाँ, वो एक तो मैं आपको ये चीज़ बताऊं कि ये जिस तरह कहते हैं ना हर बंदा जेल से निकलने के बाद जो है उनके वकील हों या उनकी पार्टी के लोग हों या उनकी जो हमशीरा है अलीमा खान साहबा, वो जो भी बंदा जेल से मिल के आता है ना बानी पीटीआई से, वो क्या कहता है, बानी पीटीआई माशाल्लाह उनकी ज़हनी और जिस्मानी तौर के ऊपर 100% फिट है। अच्छा, 100% फिट है। और आप ये भी देखें कि उनसे अगर चंद दिन मुलाकात के ऊपर पाबंदी लगा दी जाए ना तो फिर उसके बाद उनको जनाब ऐसा प्रोपोगंडा किया जाता है कि उनको टॉर्चर किया जाता है, उनको जहर तक दिलवा दिया जाता है, ठीक है। और जैसे ही मुलाकात होती है वो फिर अल्लाह का शुक्र है कि सारे बिल्कुल 100% फिट नजर आते हैं। तो ये जो एक कहा जाता है ना, हर बंदा आके कह रहा है कि जनाब बानी पीटीआई जो है वो ज़हनी जिस्मानी तौर पर 100% फिट है। तो अगर वो फिट है ना तो फिर पाया ना ऐसा कुछ ना हो, इसलिए कि ये सारी चीज़ें जो है ना, और जो आर्मी चीफ को ख़त लिखे जा रहे हैं, साथ साथ ये उन ख़तों का भी जो है ना वो इन्हें साथ मिला लें, तो ये सारे की सारी जो है बानी पीटीआई की जो ज़हनियत है, मेंटालिटी है, वो शो कर रही है कि वो इंतहाई फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। क्योंकि ऐसे इक़दाम जो है ना ये बग़ैर फ्रस्ट्रेशन के नहीं किए जा सकते आम हालात के अंदर। अगर आदमी की ज़हनी और जिस्मानी मेंटली वो हर तरह से सेट है, फिट है, तो फिर उसके अंदर ये नहीं इस तरीके से किया जाता। ये जो फ्रस्ट्रेशन का शिकार इंसान होता है ना, ये सारे के सारे जो है ना वो उससे मकसद फ्रस्ट्रेशन है। और उसके बाद मैं आपको एक और चीज़ बताऊं कि एक और जो प्रोपोगंडा किया जाता है ना, क्योंकि ये हर चीज़ के अंदर कि पायनो हो बल्ले बल्ले तहरीक इंसाफ आवे आवे और इनकलाब बस मुंह पे सर के ऊपर जो खड़ा हुआ है, कुछ दिन जाते हैं और जनाब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए, रियासत पाकिस्तान के लिए, इस्टेब्लिशमेंट के लिए खान साहब को जेल में रखना हो बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो जनाब ये एक चीज़ नोट करें कि अगर कोई टीम मैच जीत रही है, खेल हो रहा है ना, मैच जीत रही है,
تو کھلاڑی تبدیل نہیں کیے جاتے. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ہاکی کا میچ ہو رہا ہو یا فٹ بال کا میچ ہو رہا ہو اور اس کے اندر دھڑا دھڑ گول کیے جا رہے ہیں اور مخالف ٹیم کے اوپر ان کو برتری آ رہی ہو اور اس کے بعد ان کے نہ پائے نا. ہاں اگر کوئی ٹیم ہار رہی ہے تو پھر وہ دیکھتے ہیں کہ اس ہار کے اندر جو ہے نا سب سے جو بری کارکردگی ہے وہ کس کی ہے, تو اس کو چینج کر کے پھر دوسرے کھلاڑی کو لایا جاتا ہے کہ شاید اس کی وجہ سے جو ہے نا یہ اچھی کارکردگی دکھائے اور کوئی نتیجہ جو ہے ہمارے حق میں آ جائے. تو یہ جو کھلاڑی تبدیل کیے جا رہے ہیں نا, کہ جس طرح جنید اکبر صاحب کو لایا گیا, علی محمد گنڈا پور کی جگہ سے بیرسٹر سیف کو ہٹایا گیا, اس کے بعد شیر افضل مروت کو نکالا گیا, اس کے بعد پنجاب کی جو صدر تھی وہ جناب عالیہ حمزہ کو لگایا گیا پچھلے دنوں. اس کے بعد اب یہ ہے کہ ان کو عمر ایوب خان صاحب کے متعلق بھی ہے اور شیخ وقاص اکرم صاحب کے لیے متعلق بھی ہے کہ شاید انہیں بھی جو ہے ان کی جگہ بھی دوسرے بندوں کو. تو یہ سارے کے سارے جو پوزیشنیں تبدیل کی جا رہی ہیں, تو یہ ایک سمجھیں کہ یہ فرسٹریشن کا جو ہے نا وہ ایک دو چار ہے اور اس کا عملی طور کے اوپر جو ہے نا وہ مظاہرہ کر رہے ہیں کہ جناب یہ سارا کچھ جو ہے نا ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ بھی ہے کہ بار بار کی جو کالز ہیں نا, جو ان کی ناکامی ہے وہ جب میڈیا میں اب تو وہ میڈیا کے اندر بھی اٹھنے شروع ہو گیا نا, کیونکہ میں تو یہ بار کہتا ہوں کہ ہر کالز کی ناکامی کے بعد خان صاحب کی زمین کے اندر آن گراؤنڈ جو پاپولیرٹی ہے وہ جسے ذکر کیا جاتا ہے وہ کہاں ہے. سوشل میڈیا پہ تو مان لیا پاپولیرٹی ہے, الیکٹرانک میڈیا کے اوپر بھی مان لیا پاپولیرٹی ہے, آن گراؤنڈ جو ہے وہ پاپولیرٹی کہاں ہے. تو اب یہ سوال جو ہے یہ الیکٹرانک جو نیشنل الیکٹرانک میڈیا اس کے اوپر اٹھنے شروع ہو گئے ہیں اور باقاعدہ کیے جا رہے ہیں, اب ڈھکے چھپے لفظوں میں شروع ہو گئے ہیں, کیونکہ یہ ماننا کسی کے لیے بڑا مشکل تھا, اتنا ڈھول پیٹا گیا نا پاپولیرٹی کا. تو اب انہوں نے کہا کہ یار وہ پاپولیرٹی ہے کہاں پہ, نظر بھی تو آئے نا کہ جناب پورے سزا ہوئی پورے ملک کے اندر بانی پی ٹی آئی کو اور بشرا بیگم کو بھی, کہیں ایک بندہ نہیں نکلا. اس کے بعد سوابی کا جلسہ ہوا ہے, تو تمام جلسوں جو پچھلے ہوئے ہیں, یہ جتنے میں نہیں کہہ رہا, تمام جو جلسے پچھلے ہوئے ہیں ان سے سب سے کم تعداد کے اندر لوگ شریک ہوئے ہیں. اچھا وہاں تو کوئی پابندی نہیں تھی نا, وہاں تو گورنمنٹ جو تھی گورنمنٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کی ہے, تو وہاں تو مطلب ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہونا چاہیے تھا. اسد کیسر صاحب کا حلقہ ہے وہ, لیکن وہاں پہ بھی انتہائی حوصلہ شکن جو ہے نا وہ صورتحال تھی تحریک انصاف کے لیے کہ بامشکل جسے کہتے ہیں نا ایک غیر جانبدار, اور وہ بھی غیر جانبدار وہ حلقے کہ جو تحریک انصاف کی سائڈ کے ہیں, ان کی نظر کے اندر جناب 12 سے مقصد 10 سے 15 ہزار کہہ لیں یا 12 سے 13 ہزار کے درمیان وہ وہاں پہ جو لوگ تھے وہ وہاں پہ آئے تھے. تو اب ایک جانب جو ہے تحریک انصاف کے اندر اختلافات کی خبریں ہیں. اچھا جی, دوسری جانب سے اسٹیبلشمنٹ سے مکمل کٹ آف, مکمل جو ہے وہ کٹ آف ہے. تیسری جو ہے وہ یہ ہے کہ بین الاقوامی اور ملکی سطح پر سہولت کاری کا جو ایک پورا چینل تھا اس کے اوپر دی اینڈ لگ گیا ہے. یعنی دی اینڈ سے مراد یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ٹرمپ ساڈا بھائی ہے, کتنا اس کا پروپیگنڈا کیا گیا. ٹرمپ حلف اٹھاتے ہی جناب ٹویٹ کرے گا اور جناب اس نے اپنی فوجیں اتار دینی ہے ڈیلا جیل, تو وہ ابھی تک جو ہے وہ کوئی ٹویٹ شویٹ نہیں آیا. ٹھیک ہے جی, تو وہاں سے بھی جو ہے وہ ہری جھنڈی ہو گئی ہے. اور یہاں پہ جسے کہتے ہیں عدالتی محاذ کے اوپر جو سچویشن ہے اس کے اوپر آپ نے دیکھ لیا کہ جناب خط بھی لکھے گئے, ہائی کورٹ اسلام آباد کے سپریم کورٹ کے 4 ججز نے بھی لکھے, اور ان کے ساتھ جو وکیل برادری تھی, وکلا برادری, انہوں نے بھی ایک دن اپنا احتجاج کر کے دیکھ لیا. تو وہاں پہ کچھ نہیں ہوا, ججز ایلیویٹ ہو رہے ہیں, ججز لگ رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے سرفراز ڈوگر صاحب نے قائم مقام چیف جسٹس لگ گئے. تو یہ جتنی لوکل اور انٹرنیشنل سطح کے اوپر جو سہولت کاری تھی نا, تو اس کے اوپر بھی پائے نا دی اینڈ لگنے کے بعد کہتے ہیں کہ جب کگو بولنے لگ جاتے ہیں نا تو وہ کگو بولنے لگ گئے ہیں. اس سے ظاہر ہے کہ سیاست تو ختم نہیں ہوگی تحریک انصاف کی, اور کسی بھی سیاسی پارٹی کی ختم نہیں ہوتی, لیکن آپ یقین کریں کہ آنے والے چند دنوں کے اندر, چند دنوں سے مراد چند ہفتے کہہ رہے ہیں, کہ آپ خود دیکھیں گے کہ اس کے بعد مئی 9 کا جو فیصلہ ہوگا جنرل فیض کا, تو تحریک انصاف کی جو سیاست ہے, آج لکھ لیں کہ میں اللہ تعالیٰ بڑا حقیر سا بندہ ہوں, اللہ تعالیٰ پاک نے جو عقل سمجھ دی ہے اس کے مطابق میں یہ بات کر رہا ہوں. ضروری نہیں ہے کہ میری بات صحیح ہو, لیکن میری رائے کے اندر آنے والے دنوں میں چند ہفتوں کے بعد جو ہے تحریک انصاف کی جو سیاست ہے اس کو بڑے بڑے جو ہے نا وہ ریورس گیئر لگیں گے, اور یہ جو آج کی سطح ہے اس سے بہت پیچھے جو ہے نا وہ آتی چلی جائے گی آنے والے چند ہفتوں کے دوران. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں, دوستوں تک شیئر کر دیں, اور ہمارے مرگلا ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.